ماہِ رمضان کے 17ویں دن کی دعا، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللهم اهدني فيه لصالح الأعمال، واكذلي فيه الحوائج والآمال، يا من لا يحتاج إلى التفسير والسؤال، يا عالما بما في صدور العالمين، صل على محمد وآله الطاهرين. ترجمه: خدایا، آج کے دن مجھے نیک اعمال کی ہدایت فرما اور میری امیدوں کو پورا فرما. اے وہ خدا جو تفسیر اور سوال کا محتاج نہیں ہے، جو عالمین کے دلوں کے راز کا جاننے والا، محمد و آل محمد پر رحمت نازل فرما.